الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون کون ہے جو اللہ کو قرضہ حسنا دے تاکہ وہ اس کے لیے اسے کئی گنا بڑھائے اور اللہ رزق قبض بھی کر لیتا ہے اور کھول بھی دیتا ہے اور تم اسی کی طرف لٹائے جاؤ گے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کو قرض دینے کا ذکر ہے. اس کا بھی یہ مطلب نہیں کہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو انسانی پیسے کی ضرورت ہے اور اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے وہ قرض مانگ رہا ہے. قرض کے ایک تو عام معنی ہے جو ہم قرض کے لین دین میں استعمال کرتے ہیں, کسی سے ادھار لیا دیا, لیکن اس کے لغوی معنی اچھے یا برے بدلے کی بھی ہیں. یہاں اس کے معنی ہوں گے کہ کون ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ اس کا اس کو بہترین بدلہ دے. بس جہاں اللہ تعالیٰ کے لیے خرچ کرنے یا دینے کے لیے کا سوال اٹھتا ہے, تو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کام کو کرنے والے کو بہترین بدلہ عطا فرماتا ہے. یعنی اگر اللہ تعالیٰ کے لیے خرچ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کو دے رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ عطا فرماتا ہے. قرآن کریم میں اور بھی بہت سی جگہ قربانیوں اور مالی قربانیوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر یا اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی بہتری کی خاطر خرچ کرنے کو خود اللہ تعالیٰ کی خاطر خرچ کرنے کے برابر ٹھہرایا گیا ہے. اور جو چیز خدا تعالیٰ کی خاطر خرچ کی جائے وہ ضائع نہیں جاتی, بلکہ یہ ایسا قرض ہے جسے اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا کر لٹاتا ہے. بس کوئی یہ نہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ کو کسی قرض کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ تو خود رب ہے, تمام جہان کو پالنے والا ہے اور دینے والا ہے, اس کو کسی کی حاجت نہیں ہے. وہ جب اپنے لیے قرض کا لفظ استعمال کرتا ہے تو مطلب ہے کہ میرے راستے میں خرچ کرو اور میرے بے شمار انعامات حاصل کرنے والے بنو. کون ہے جو مجھے قرض حسنا دے, یہ سوال اٹھا کر اس طرف ترغیب دلائی گئی ہے کہ کون ہے جو میرے راستے میں خرچ کر کے میرے بے شمار انعاموں کا وارث بنے.
اور بنتا چلا جائے اور آگے خود ہی اس کی وضاحت بھی فرما دی کہ میں تمہارے اس قرض کو اپنے پاس رکھنے کے لیے اپنی ضرورت کے خرچ کے لیے نہیں مانگ رہا بلکہ تمہیں کئی گنا بڑھا کر دینے کے لیے تمہیں کہہ رہا ہوں, تمہارے سے یہ قرض لے رہا ہوں اور اس کے لیے کہہ رہا ہوں اگر تم میرے دین کے لیے میری مخلوق کی بہتری کے لیے خرچ کرو گے تو کئی گنا بڑھا کر تمہیں واپس لٹاؤں گا. اور قرض حسنہ کا لفظ استعمال کر کے یہ بھی بتا دیا کہ تم اپنی مرضی سے اور خوش دلی سے یہ خرچ کرو گے تو پھر ایسا خرچ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہوگا, وہ تمہاری طرف سے قرضہ حسنہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ بھی اسے کئی گنا بڑھا کر لٹائے گا. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ایک مجلس میں اس حوالے سے بیان کرتے ہوئے ایک جگہ یوں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو قرض مانگتا ہے تو اس سے یہ مراد نہیں ہوتی کہ معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کو حاجت ہے اور وہ محتاج ہے, ایسا وہم کرنا بھی کفر ہے, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جزا کے ساتھ واپس کروں گا, یعنی بڑھا کر واپس کروں گا. یہ ایک طریق ہے اللہ تعالیٰ جس سے فضل کرنا چاہتا ہے. پھر ایک موقع پر حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ایک نادان کہتا ہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون شخص ہے جو اللہ کو قرض دے. اس کا مفہوم یہ ہے کہ گویا معاذ اللہ خدا بھوکا ہے, احمق نہیں سمجھتا. آپ فرماتے ہیں کہ احمق لوگ ہیں جو ایسی باتیں کرتے ہیں, احمق نہیں سمجھتا کہ اس سے بھوکا ہونا کہاں سے نکلتا ہے. کہ قرض حسنا کی بات اللہ تعالیٰ کرتا ہے مجھے دو, تو اس سے کہاں نتیجہ نکلتا ہے کہ کوئی بھوکا ہے اللہ تعالیٰ. یہاں فرمایا کہ یہاں قرض کا مفہوم اصل تو یہ ہے کہ ایسی چیزیں جن کے واپس کرنے کا وعدہ ہوتا ہے, قرض تو ہوتا ہی واپس کرنے کے لیے اور اس کے ساتھ وعدہ ہوتا ہے. فرمایا کہ اس کے ساتھ افلاس اپنی طرف سے لگا لیتا ہے, یعنی اعتراض کرنے والا افلاس کا لفظ یا مطلب غربت کا لفظ یا اللہ تعالیٰ کی ضرورت کا لفظ اپنی طرف سے لگا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے تو یہ نہیں فرمایا کہ میں بھوکا ہوں افلاس زدہ ہوں اس لیے مجھے دو, اپنی ذات کے لیے میں نے خرچ کرنا ہے. ہاں اپنے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے یہ بھوکے ہوتے ہیں تم دو گے, ان کو خرچ کرو گے تو اس کا مطلب یہ تم نے مجھ پہ خرچ کیا. آپ فرماتے ہیں کہ یہاں قرض سے مراد یہ ہے کہ کون ہے جو خدا تعالیٰ کو اعمال صالحہ دے, اللہ تعالیٰ ان کی جزا اسے کئی گنا کر کے دیتا ہے. کوئی بھی عمل صالح ہو اللہ کی خاطر بجا لاؤ تو اللہ تعالیٰ اسے بڑھا کے دیتا ہے, صرف روپے پیسے کی بات نہیں ہے. اور یہ فرماتے ہیں کہ یہ بات جو ہے خدا کی شان کے لائق ہے. جو سلسلہ عبودیت کا ربوبیت کے ساتھ ہے اس پر غور کرنے سے اس کا مفہوم صاف سمجھ میں آتا ہے, کیونکہ خدا تعالیٰ بدون کسی نیکی دعا اور التجا اور بدون تفرقہ کافر و مومن کے ہر ایک کی پرورش میں مار رہا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہر ایک کی پرورش کر رہا ہے, قطع نظر اس کے کوئی کافر ہے یا مومن ہے. اور اپنی ربوبیت اور رحمانیت کے فیض سے سب کو فیض پہنچا رہا ہے, پھر وہ کسی کی نیکیوں کو کب ضائع کرے گا. جب بغیر کسی نیکی کے بغیر کسی کام کے اللہ تعالیٰ سب کو دے پال رہا ہے اور دے رہا ہے, تو پھر جب کوئی نیکی کرے گا
کو عمل صالح کرے گا تو اس کو کس طرح ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ضائع کرے اور اس کا اجر نہ دے. اس کی شان تو یہ ہے کہ من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا, جو ذرہ بھی نیکی کرے اس کا بھی اجر دیتا ہے اور جو ذرہ بدی کرے اس کی پاداش بھی ملے گی. یہ ہے قرض کا اصل مفہوم جو اس آیت سے پایا جاتا ہے. کیونکہ اصل مفہوم قرض کا اس سے پایا جاتا تھا اس لیے یہی کہہ دیا کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, اور اس کی تفسیر اس آیت میں موجود ہے کہ من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا, جو ذرہ بھی نیکی کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ہاں اس کو بدلہ ہے. بس اللہ تعالیٰ کے دین کی اشاعت کے لیے, مخلوق کی خدمت کے لیے مالی قربانی کرنا بھی ایک بہت بڑی نیکی ہے, اور اللہ تعالیٰ کبھی اسے بغیر اجر کے نہیں چھوڑتا, جس کی دوسری جگہ پر قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر بھی فرمایا ہے. مالی قربانیوں کے سلسلے میں تو افراد جماعت سے بہتر اور کون جان سکتا ہے, ہر طبقہ کے احمدی کا ذاتی تجربہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خاطر, اللہ تعالیٰ کی رضا چاہنے کے لیے اس کی راہ میں خرچ کرنا جہاں دل کے سکون کا باعث بنتا ہے, وہاں دنیاوی لحاظ سے بھی ہزاروں لوگ اس تجربہ سے گزرتے ہیں کہ حیرت انگیز طور پر اللہ تعالیٰ وہ رقم جو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر دی ہوتی ہے واپس لٹاتا ہے. ایسے بہت سے احمدی ہیں جو صرف قربانی کرتے ہیں, یعنی قربانی کے نام پر قربانی کرتے ہیں, اور صرف یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے. ان کے دل میں یہ خیال بھی نہیں ہوتا کہ اس کا بدلہ انہیں مل جائے گا دنیا میں یا دنیاوی مال کی صورت میں, لیکن اللہ تعالیٰ جو فرماتا ہے کہ میں احسن رنگ میں اس کو لٹاؤں گا, وہ لٹا دیتا ہے. بعض ایسے بھی ہیں جو برے حالات کے باوجود قربانی کر دیتے ہیں اور یہ امید رکھتے ہیں کہ خدا تعالیٰ ان کی اپنی ضروریات جو ہیں وہ کسی نہ کسی طرح پوری کر ہی دے گا, اور اللہ تعالیٰ ان کی اس امید کو بھی پورا کر دیتا ہے, اور ان کو بھی حیرت ہوتی ہے کہ کس طرح خدا تعالیٰ نے ضرورت پوری کر دی. لیکن شرط یہ ہے کہ نیک نیتی سے خدا تعالیٰ کی رضا کی خاطر قربانی کی جائے, اور قربانی اور اس کے لیے باقی احکامات اور نیکیوں کو بھی بجا لایا جائے. یہ نہیں کہ صرف مال دے دیا اور سمجھ لیا کہ میں نے بہت قربانی کر دی, باقی فرائض پورے کر لیے, باقی نیکیاں بجا لانا بھی ضروری ہے, نہ کہ ایک کاروباری شخص کی طرح صرف اس سوچ کے ساتھ مال خرچ ہو کہ اس کا منافع لینا ہے, اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے تو منافع مل جائے گا. بہرحال میں اس وقت بعض لوگوں کے اپنے واقعات پیش کرتا ہوں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد سے فیض پایا. اکثر ایسے واقعات ہیں جن میں خالص ہو کر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی خاطر قربانی دی, اور حیرت انگیز طور پر ان کی ضروریات کو نہ صرف اللہ تعالیٰ نے پورا کیا بلکہ بڑھا کر دیا. بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ اپنی اور اپنے بچوں کی بھوک کس طرح مٹائیں گے, لیکن چند منٹ کے اندر اندر اللہ تعالیٰ نے اس سے بڑھ کر ان کی بھوک کو مٹانے کے سامان پیدا کر دیے. جو ان کے پاس تھا اسے بہت بڑھ کر دے دیا, اور یوں یہ بات ان کے ایمان میں مزید تقویت کا ذریعہ بن گئی. بس یہ ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے لوگ جن کی بے شمار مثالیں آج ہمیں
جماعت احمدیہ میں نظر آتی ہیں. گنی گناکری کے صدر اور مبلغ انچارج نے ایک واقعہ لکھا ہے, کہتے ہیں کہ انہوں نے میرا جو وقفے دید پہ خطبہ تھا گزشتہ سال کا, وہ مسجد میں پڑھ کے سنایا, جس میں میں نے مالی قربانی کی اہمیت کو بیان کیا تھا. اور اس حوالے سے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے اقتباسات پیش کیے تھے, جن میں حضرت مسیح علیہ السلام نے خدا تعالیٰ تک پہنچنے کے پانچ ذرائع میں سے ایک ذریعہ جہاد بالمال کا ذکر فرمایا تھا, اور فرمایا تھا کہ ایک دل میں دو محبتیں اکٹھی نہیں ہو سکتی, یعنی مال کی محبت بھی ہو اور خدا تعالیٰ کی محبت بھی ہو. اور اس کے علاوہ بھی بعض واقعات میں نے سنائے تھے جو عموماً سنایا کرتا ہوں مالی قربانی کے ایمان افروز واقعات. کہتے ہیں کہ نماز جمعے کے بعد ایک غریب اور مخلص احمدی موسیٰ کے پاس آئے, نے اپنی جیب میں جتنے پیسے تھے نہایت اخلاص کے ساتھ وقفے جدید کی مد میں ادا کر دیے, جبکہ وہ اس سے پہلے اپنا چندہ ادا کر چکے تھے. جب ہم رقم کا پوچھا گیا کتنی ہے تو کہنے لگے جو جیب میں تھا میں نکال کے دے دیا, آپ خود ہی گن لیں. میں نے تو اللہ تعالیٰ کی محبت کے حصول کے لیے دیا ہے, گنتی کر کے نہیں دیا. جب گنتی کی گئی تو 85,000 فرانک کی رقم تھی. جب انہیں کہا گیا کہ رقم کچھ رقم جو ہے اس میں سے واپس رکھ لیں, آپ نے گھر بھی جانا ہے, سب بھی آپ نے جیب میں سے نکال کے دے دیے, کرایہ بھی نہیں رہا آپ کے پاس, تو کہنے لگے کہ آپ نے سنا نہیں کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ ایک دل میں دو محبتیں جمع نہیں ہو سکتی, لہذا آج مجھے اللہ تعالیٰ کی محبت کے سہارے جینے دیں, اور خوشی خوشی پیدل اپنے گھر چلے گئے. تو یہ ہے وہ نظارے جنہیں دیکھ کر ولو صاحب نے بھی لکھا ہے کہ دل اللہ تعالیٰ کی ہم سے بھر جاتا ہے. کیسی مخلص جماعت ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو عطا فرمائی ہے. لوگ سنتے ہیں خطبات اور سن کے کہتے ہیں ہاں جی ہم نے سن لیا, لیکن اس گہرائی سے اس بات کو نوٹ کرنا کہ حضرت مسیح نے فرمایا کہ دو محبتیں دل میں نہیں رہ سکتی, تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ میرے جیب میں مال پڑا ہو اس کی محبت میں رکھوں, فوری طور پر اس پر عمل بھی کر دیا. لوگ کہتے ہیں ان کو سمجھ نہیں آتی. یہ ہے گہرائی سے کسی بات کو سننا اور اس پر عمل کرنا. کیسے عجیب قربانی کے نظارے. یہ بھی شرائط بیعت کے مطابق ہے کہ ہر حالت میں اللہ تعالیٰ سے وفا کا عہد پورا کرنا ہے, کوئی شکوا نہیں کرنا. یہ ادائیگی کی قربانی کی خوشی ہوئی, اس سے وفا کے ساتھ قربانی کے لیے تیار ہیں. ہمارے مخالفین کہتے ہیں کہ ہم جماعت کا نام دنیا سے مٹا دیں گے. کون ہے جو اللہ تعالیٰ سے ایسی محبت کرنے والوں اور وفا کرنے والوں کو مٹا سکے؟ اللہ تعالیٰ پھر ایسی محبت کرنے والوں کو اپنے ساتھ چمٹاتا ہے اور دشمن کی خاک کا بھی پتہ نہیں چلتا. جماعت احمدیہ فرانس کی ایک خاتون ڈینوا صاحب آئیں, کچھ عرصہ قبل انہوں نے بیعت کی تھی, کافی مشکلات کا سامنا ہے فیملی کے ساتھ بھی ان کو. وہ کہتی ہیں کہ میں نے مالی قربانی میں چاہے وہ وقفے جدید ہو, طریقے جدید ہو, مسجد فنڈ ہو, ہمیشہ حصہ لینے کی کوشش کی ہے اور چندوں کی برکات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. کہتے ہیں اس سال میں نے وقفے جدید چندے کی ادائیگی کی تو حالات اس طرح کے تھے
कि मैं अच्छी जॉब के लिए एक लंबे अरसे से कोशिश कर रही थी लेकिन कोई जॉब नहीं मिल रही थी। कहती हैं कि जिस दिन मैंने चंदा बख्शी ईद की अदाई की है 10 मिनट के बाद ही मुझे फ़ोन के ज़रिए एक बहुत बड़ी कंपनी की तरफ से इतला मौसूल हुई कि उनके यहाँ मुझे जॉब मिल गई है। कहती हैं तो वहाँ इन चंदों की अदायगी के फ़ौरन बाद और ख़ास तौर पर बख्शी की अदायगी के फ़ौरन बाद काम का हसूल जो है यकीनन अल्लाह ताला की तरफ से मेरे लिए एक निशान है। कज़ाकिस्तान के मुबल्लिग़ सिलसिला लिखते हैं कि लोकल मौलम जसलान साहब की अहलिया ने चंद साल पहले बैत की थी। इस दफ़ा अपनी सालगिरह के मौके पर 7,000 टेंगे लोकल करेंसी है तरीके दीद और रुखवे दीद में आधी आधी करके दे दी। वो बयान करती हैं इस रकम की अदायगी के एक हफ़्ते के बाद ही मुझे 70,000 टेंगे की रकम मिल गई जिसकी मुझे कोई उम्मीद भी नहीं थी। अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी की तो उसने 10 गुना बढ़ा के वापस कर दिया। बाद लोग कहते हैं कि हमारे साथ कोई क्यों नहीं ऐसा होता, हमारे साथ तो ऐसा वाक़ पेश नहीं आता। ये उनको चाहिए कि इस्तग़फ़ार भी करें और अपने दिलों को टटोलें कि क्या इस कुर्बानी के वक्त उनकी नीयत खालिसतन लिल्लाह कुर्बानी की थी। अगर थी तो फिर शिकवा भी पैदा नहीं हो सकता, तो फिर इस बात पर खुश होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने कुर्बानी की तौफीक अता फरमाई। बस अल्लाह ताला ने देना था, किस तरीके से देना है वो दे देगा, हो सकता है आज नहीं तो कल दे देगा, लेकिन जिनकी नीयत ये होती है उनको फिर शिकवे भी पैदा होते हैं। जो थोड़े दिल से करते हैं ऐसे लोगों को तो फिर नमाज़ें भी बोझ लग रही होती हैं। मॉस्को के एक दोस्त हैं अब्दुलरहीम साहब, कहते हैं कि नौकरी के मामले में मेरी किस्मत हमेशा ख़राब रही है। जहाँ भी काम मिलता है वहाँ तनख्वाह इतनी कम होती कि सारी फैमिली को गुजारा मुश्किल हो जाता। एक मरतबा तो एक माँ की तनख्वाह भी अदा नहीं की गई, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने ऐसा फ़ज़ल फरमाया कि मेरी तनख्वाह में इजाफा होने लग गया। मैं समझ गया कि ये खुदा ताला की तरफ से इशारा है कि मुझे चंदे जात जो हैं बाकायदगी से अदा करने चाहिए। चुनांचे मैंने चंदा अदा करने शुरू कर दिए, जितने चंदे थे बाकायदगी से देने शुरू कर दिए। इन अदायगी के नतीजे में अल्लाह ताला ने मज़ीद फ़ज़ल किया और मुझे एक ऐसी नौकरी की पेशकश मिली जिसका मैं 2 साल से इंतज़ार कर रहा था, और अल्लाह के फ़ज़ल से मुझे चंदा बख्शी ईद की अदायगी की भी तौफीक मिली है। और मुझे ख़ास तौर पर इस बात का इदराक हो गया है कि चंदों की अदायगी में मुस्तकिल मिजाजी की वजह से अल्लाह ताला इंसान की आमदनी बढ़ाता चला जाता है और आमदनी का मुस्तकिल इंतज़ाम भी फरमा देता है। और के बगैर मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ अल्लाह का कि उसने मुझे चंदों की में शामिल चंदाजात में जमाती चंदाजात में शामिल होने की तौफीक अता फरमाई। सेरा लियोन से वाटरलू रीजन के मुबल्लिग हैं इफ्तिखार साहब, कहते हैं कि चंदा बकरीद की वसूली के बारे में मुख्तलिफ जमातों के दौरा जात किए, अब आप जमात को बताया कि हमारी तरफ से आपको चंदों की अहमियत बताने में सुस्ती हुई है। तरीके चंदे के वक्त के ऐलान के वक्त मैंने ऐलान किया था कि सेरा लियोन में काफ़ी इस्तेदाद है, पोटेंशियल है, और वो अगर चाहें तो बेहतरी कर सकते हैं अपने चंदों में। चुनाचे उन्होंने इस पैगाम को लेकर जमातों में गए और कहा कि खलीफतुल मसीह का ये पैगाम है कि सेरा लियोन काफ़ी बड़ी और पुरानी जमात है और अफराद जमात कुर्बानियाँ करने के लिए तैयार हैं, सुस्ती है तो अहदेदारों की तरफ से। कहते हैं कि ये पैगाम सुन के अहबाब जमात में एक जोश और वलवला पैदा हो गया और उन्होंने ना सिर्फ ये कि वक्फ़ के चंदे अदा कर दिए बल्कि दूसरे चंदा जात में भी इजाफे के साथ अदायगी की। न्यूटन एक जगह है 18 घरानों में रابطہ किया
जिसके नतीजे में 13 लाख लियोन एक ही दिन में वसूल हो गए। 2 अहमदी स्कूलों के तलबा ने 3 लाख लियोन एक ही दिन में वक्फे जदीद में अदा कर दिए और मज़ीद 2 लाख लियोन का इजाफा बाद में कर दिया। एक बच्ची न्यूटन में मुस्लिमा फोफोना ने 50,000 लियोन अदा किए और कहा कि इसके लिए खलीफतुल मसीह खिदमत में दुआ की दरख्वास्त करें। 5 तालिब इल्म ने कहते मुझे बताया कि मजदूरी करने पर जो उजरत मिली थी उन्होंने मजदूरी की चंदा देने के लिए, और जो उजरत मिली थी उन्होंने वो 50,000 लियोन वक्फे जदीद में पेश कर दिए। बस ये हैं वो लोग जो खलीफा वक्त के हुक्म पर दबैक कहने वाले हैं। कभी मिले नहीं, कभी इस तरह आमने सामने बैठे नहीं, लेकिन इनके दिलों में खिलाफ से मोहब्बत और उसका एहतराम है। इसलिए और फिर अल्लाह ताला की खातिर फिर हर कुर्बानी के लिए तैयार हो जाते हैं। फिर एक और मिसाल देखें इसी मोहब्बत की, न्यूटन जमात की है। कहते हैं कि मैंने एसबा के घर जाकर चंदा की तहरीक की और खुतबा का इक्तबास सुनाया कि सेरे लियोन में अफराद जमात कुर्बानियाँ करने के लिए तैयार हैं। तो उनकी अहलिया साहिबा ने कहा कि बड़ी जज्बाती होंगी। उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक कहा है खलीफतुल मसीह ने, और कहते हैं लेकिन मजबूरी है कि आज हमारे घर में कुछ नहीं है। कहते हैं हम बैठे हुए थे कि कहीं से बिल्कुल खिलाफ़ तवक्को कोई रकम आ गई जो उन्होंने उसी वक्त जो उनके साथी थे सेक्रेटरी माल उनको पकड़ा दी कि हमारा रसीद काट दें चंदा की। गिनने पर पता लगा कि 2 लाख लिए उन्होंने जो उन्होंने सारे चंदे में अदा कर दिए और बहुत मुतमिन और खुश थी इस अदायगी पर, कोई शिकवा नहीं था। कैसे गलत वक्त में आ गए, अभी तो हमें खुद ज़रूरत है, तुम हमारी जो आई रकम वो तुम ले गए। तो कहते हैं मैंने उनसे कहा कि घर में खाने पीने के लिए कुछ रख लें रकम में से। कहने लगी अब कुछ नहीं, जो रकम आई है चंदा में अदा कर दी है, अब कोई परवाह नहीं हमें। लेकिन थोड़ी देर के बाद ही अल्लाह ताला ने भी उधार नहीं रखा। कहते हैं थोड़ी देर के बाद ही उनको कहीं से कुछ और रकम भी आ गई जो काफ़ी रकम थी, और फिर उनके खाने पीने का भी इंतज़ाम हो गया। किर्गिस्तान मुबलग सिलसिला है, लिखते हैं कि मुखलिस किर्गिज़ अहमदी कोबत साहेब बिश्कीक में रहते हैं। उन्होंने बताया कि मैंने वक्फे जदीद के लिए 1,000 सोम देने का वादा किया था। किर्गिज़ करेंसी है को सोम। माली साल ख़त्म होने से 1 माह कबल हमारी जमात के सरसा ने खुतबा में वक्फे जदीद के चंदे की अहमियत पर रोशनी डाली। उन्होंने खुतबा में हमारे कहते हैं खलीफतुल मसीह के किसी गुज़श्ता खुतबे का वाक़ियात पढ़ के सुनाए। तो कहते हैं उसी दिन मैंने अपने किए हुए वादा 1,000 सोम में से सिर्फ 200 सोम अदा किए हुए थे उस वक्त तक। मुकम्मल अदायगी की अभी तौफीक नहीं मिली थी। मेरी एक बीमार बहन है, हुकूमत उसे हर माह 4,000 सोम अदा करती है। उस रोज़ जुमा के बाद मैं अपनी बहन की पेंशन लेने बैंक गया। जब मैंने एटीएम मशीन में कार्ड डाला, अकाउंट में से 10,000 सोम मौजूद थे। एक हफ़्ता मेरी वालदा ने हुकूमत को ख़त लिखा था कि हमारा गुजारा इस तरह नहीं होता, तो ये अलाउंस बढ़ाया जाए। तो मैं समझा कि ये वही रकम आई है हुकूमत की तरफ से। लेकिन कहते हैं कि आज सुबह 29 दिसंबर को हुकूमत की तरफ से फ़ोन आया कि हमने वादा के मुताबिक आप लोगों के हम आपको 5,000 सोम देंगे। इस तरह मज़ीद 5,000 सोम भी मिल गए। और कहते हैं उन्होंने चंदा भी अदा कर दिया जो पहले हम खर्च कर चुके थे, ये खर्चा उसमें से निकाल लिया। तो कहते हैं ये चंदा जो हमने अदा किया था फौरी तौर पर, उसकी बरकत कर दी जाए कि वो पैसे हमें नहीं पता लगा कि वो पहले पैसे कहाँ से आए थे, लेकिन बहरहाल हमारे अकाउंट में आए हुए थे और बैंक ने कहा कि तुम्हारे पैसे ही हैं, इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है।
یہ طرح قربانیاں جو ہیں پھر ایمان میں ترقی کا باعث بنتی ہیں. تنزانیہ کے امیر سب کہتے ہیں زنجبار جماعت سے خیر رشیدی صاحب ہیں, وہ انہیں جب بقرعید کی یاد دہانی کروائی گئی اس سال کے اختتام پہ تو نہ انہوں نے لکھا کہ جب یہ یاد دہانی ہوئی ہے اس وقت میرے پاس نہ کوئی نوکری تھی اور نہ ہی کوئی رقم, لیکن میں نے مربی صاحب سے درخواست کی کہ آپ میرا نام مکمل ادائیگی کرنے والوں کی پھر اس میں شامل کر دیں, اللہ تعالیٰ انتظام فرما دے گا خود ہی. کہتے ہیں دو دن گزرے ہوں گے کہ مجھے ڈرائیور کی نوکری مل گئی, اور پہلے ہی دن جو آمد ہوئی اس میں بآسانی اپنا اور اپنے بچوں کی طرف سے چندہ بقرعید میں نے ادا کر دیا. تو کہتے ہیں چندہ ادا کرنے کی نیت کی وجہ سے مستقل آمد کا میرا انتظام ہو گیا. پھر یہ دیکھیں اس ایسی باتیں ہیں, کہتے ہیں کہ ہمارا ایمان بھی ان باتوں سے پھر پختہ ہوتا ہے. تنزانیہ کے امیر صاحب بھی تحریر کرتے ہیں, ارنگاری جن سے تہا صاحب ہیں, انہوں نے بیان کیا کہ اس سال خاکسار کو چندہ بقرعید کے حوالے سے غیر معمولی برکات مشاہدہ کرنے کا موقع ملا. کہتے ہیں بقرعید کا وعدہ تقریباً 600,000 شلنگ تھا, نومبر میں مالی مشکلات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے مجھے خط لکھا کہ مجموعی طور پر ملکی اور کاروباری حالات بہت خراب ہیں, اس لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق سے میں وقفے جدید کا وعدہ مکمل کر سکوں. اب یہ لوگ خط جو مجھے لکھتے ہیں یہ بھی صرف ذاتی ضروریات کے لیے نہیں لکھتے, یہ فکر کے ساتھ لکھتے ہیں کہ دعا کریں کہ ہم چندہ اپنا ادا کر سکیں. آگے بعض واقعات آئیں گے, لوگ تو نمازیں اور تہجد پڑھتے ہیں اس لیے کہ ہم چندوں کی ادائیگی کر سکیں بجائے اس کے کہ اپنی ذاتی ضروریات پوری کریں. کہتے ہیں ابھی خط لکھا ہی تھا کہ دل میں سکون سا محسوس ہوا کہ انشاءاللہ کچھ سامان ہو جائے گا, اور ابھی خط لکھے ہوئے 24 گھنٹے ہی گزرے ہوں گے کہ کسی ریفرنس سے میرے پاس ایک دوست اپنے کاروبار کے سلسلے میں مشورہ اور کنسلٹیشن کے لیے آئے. ان سے ملنے پر علم ہوا کہ 15 سال پہلے ہم دونوں کلاس فیلو بھی تھے. کہتے ہیں ان کے کام کے سلسلے میں مجھے جو باتیں ہوئیں کاروباری باتیں ہوئیں, پھر ایک کانٹریکٹ مل گیا ان کے ذریعے سے مجھے اس وقت جو 6 million shilling کا کانٹریکٹ تھا. اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے وعدے کی رقم سے کئی گنا زیادہ 10 گنا زیادہ بڑھا کر انتظام فرما دیا, 600,000 کو 6 million کر دیا. ایڈوانس ملتی سب سے پہلے میں نے وقفے جدید کا وعدہ پورا کیا. زنجبار کے ایک نوبائے دوست ہیں جمعہ صاحب, سبزی منڈی میں کام کرتے ہیں مزدوری کا. کہتے ہیں کہ جب وقفے جدید کے وعدے کی ادائیگی کے حوالے سے تحریک کی گئی تو ان دنوں سامان لانے والی گاڑیوں کی آمد و رفت بند ہو گئی تھی, لوڈنگ ان لوڈنگ کرتے ہیں سامان کی گاڑیوں پر, مالی حالات تنگ تھے. میں نے کچھ دن تہجد میں اللہ تعالیٰ سے, جس طرح میں نے کہا تھا نا اب یہ مزدور آدمی غریب آدمی ہے, یہ دعا نہیں کر رہا کہ میری ضروریات پوری ہو جائیں, میرا پیٹ بھرنے کے سامان ہو جائیں. کہتے ہیں میں نے کچھ دن تہجد میں اللہ تعالیٰ سے چندوں کی ادائیگی کے لیے خاص دعا کی. دعا کی تو صرف یہ, اور تہجد میں اٹھ کے دعا کی تو صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں مالی قربانی میں پیچھے نہ رہوں. چنانچہ بقرعید کا سال ختم ہونے سے صرف 3 دن پہلے یہ سلسلہ جو کاروبار بند ہوا ہوا تھا دوبارہ شروع ہو گیا, اور تقریباً 3,00,000 شلنگ کی آمد ہوئی انہیں, جس سے کہتے ہیں مجھے اپنا اور اپنے بچوں کا چندہ ادا کرنے کی توفیق ملی. یہ ذکر نہیں کہ ہم نے گزارا کرنے کے لیے ہمیں رقم مل گئی, بلکہ یہ کہ میرا اور میرے بچوں کا چندہ ہمارا ادا ہو گیا. کہتے ہیں جب سے میں نے بیعت کی ہے چندہ جات کی ادائیگی کی وجہ سے خدا تعالیٰ نے میرے مال میں خاطر خواہ برکت عطا فرمائی ہے. یہ ہیں وہ لوگ جن کو فکر ہے تو چندوں کی ادائیگی کی,
اور تہجد میں جیسا کہ میں نے کہا خاص طور پر رو رو کر دعا کر رہے ہیں تو یہ کہ خدا تعالیٰ چندہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک دنیا دار انسان یہ باتیں سن کر کہہ سکتا ہے یہ تو پاگل پن ہے, لیکن یہی دنیا دار کی نظر میں جو بیوقوف لوگ ہیں یہی وہ لوگ ہیں جن سے اللہ تعالیٰ پیار کرتا ہے اور پھر ان کی ضرورتیں خود ہی پوری کرتا ہے. رپورٹس میں عجیب عجیب واقعات نظر ملتے رہتے ہیں. گیمبیا کے امیر صاحب لکھتے ہیں, نارتھ بینک ریجن کے ایک گاؤں کے دکاندار ابراہیم صاحب بڑے کامیاب تاجر تھے اور لوگ امتی امانتیں وغیرہ ان کے پاس رکھوایا کرتے تھے, اور اس وقت یہ غیر امتی تھے. بعض وجوہات کی بنا پہ اچانک دیوالیہ ہو گئے اور انہوں نے لوگوں کی امانتوں میں سے بھی خرچ کر لیا اپنے کاروبار کو بچانے کے لیے. جب ہمیں خطرہ ہوا کہ وہ امانتیں بھی واپس نہیں کر پائیں گے تو اپنے آبائی ملک گنی کناکری ہی چلے گئے, دوڑ گئے ملک چھوڑ کے, اور 3 سال تک گنی کناکری رہے. پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ انہوں نے واپس جانا چاہیے, دل میں نیکی تھی, یہی فیصلہ کیا حالات کا مقابلہ کرنے ہی واپس جا کے, اور جو قرضے ہیں کسی نہ کسی طرح واپس کرنے چاہیے لوگوں کے. چنانچہ انہوں نے گاؤں کے چیف اور ڈسٹرکٹ چیف کو فون کیا اور ایک موقع دینے کی منت سماجت کی کہ مجھے موقع دو, مجھے واپس آنے دو, گرفتار نہ کرنا تو میں کوشش کروں گا کہ میں سارے قرضے ادا کر دوں. چنانچہ چیف نے اس شرط پر واپس آنے کی اجازت دی کہ وہ محنت کر کے کمائیں گے اور لوگوں کی امانتیں واپس کریں گے, اگر ایسا نہ کر سکے تو جیل بھیج دیا جائے گا. کہتے ہیں انہیں آئے ہوئے ابھی 4 ماہ کا ہوا تھا, عرصہ ہوا تھا کہ ان تک حضرت اقدس مسیح علیہ السلام کو پیغام پہنچا, جسے سن کر انہوں نے احمدیت قبول کر لی اور باقاعدگی سے چندہ ادا کرنا شروع کر دیا. مالی تحریکات میں بھی حصہ لینے لگے, جو آمد ہوتی تھی اس میں سے کچھ نہ کچھ حصہ ڈالتے رہتے تھے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے چندہ کی ادائیگی سے ان کے کام میں اتنی برکت پڑی کہ 2 سال کے عرصے میں انہوں نے نہ صرف اپنے تمام قرض ادا کر دیے جو کہ 2,00,000 تھے, بلکہ اپنا مکان بھی تعمیر کر لیا اور دکان بھی دوبارہ سے قائم کر لی, اور اب ان کا کام پہلے سے بہت بڑھ کر ترقی کر رہا ہے, اور وہ خود کہتے ہیں کہ سب کچھ چندے کی برکات سے ہوا ہے. آسٹریلیا جماعت کی ایک اور لجنا ممبر ہیں, بیان کرتی ہیں کہ جب ہم نے نئے گھر میں شفٹ ہوئے, ہماری مالی حالات اچھے نہیں تھے, گھر کا کرایہ بھی زیادہ تھا, میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ ضروری سامان خرید سکوں, اور دوسری طرف چندے کا سال بھی ختم ہو رہا تھا. میں نے اللہ پہ توکل کرتے ہوئے چندہ ادا کر دیا, اور دنیا دار ملک میں رہنے والی خاتون ہے, یہ نہیں کہ کوئی غریب ملک میں تھیں, اور دعا کی کہ اے اللہ کسی کی محتاجی نہ ہو, خود میری ضروریات پوری کر دے. اسی دن شام کو کہتی ہیں میرے شوہر نے آئے اور مجھے لا کے کچھ پیسے دیے اور کہنے لگے کہ مجھے آج میرے افسر سے یہ بونس ملا ہے, اور یہ صرف مجھے ہی ملا ہے, سارے ملازمین میں سے اور کسی کو نہیں ملا, جو میرے چندے کی رقم سے دگنی رقم تھی. یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا ایسا فضل و احسان تھا کہ میں حیران رہ گئی, اور مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ اپنی خاطر کی گئی قربانی کرنے والے کو کبھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا. انڈیا بھارت سے کمل الدین صاحب لکھتے ہیں کہ مالی سال کے اختتام, انسپکٹر ہیں یہ, مالی سال کے اختتام پر ناظم وقفی دید کے ہمراہ دورے پہ جماعت کالیکٹ پہنچا. اس دوران ایک ایم ڈی حنیف صاحب کے گھر بھی گئے, انہوں نے 8 سال قبل بیعت کی تھی اور معمولی مزدوری کر کے گزر بسر کرتے ہیں. ان کے گھر پہنچے تو ان کا 10 سال کا بیٹا مدلال علی اپنے بگی اور گولک لے کر آیا, اور وہ خرید جمع کرواتے ہوئے بتایا کہ چندہ اس نے خرید کے لیے سال بھر اکٹھا کیا ہے. جب اسے کھولا گیا بگی کو تو اس میں بڑی رقم تھی. ناظم صاحب نے اس بچے سے دریافت کیا
कि अमून बच्चे जमा पैसे जमा करते हैं अपनी पसंद की चीज़ें ख़रीदने के लिए, ये तुम चंदा बकरीद में क्यों दे रहे हो ये चीज़? इस पर इस बच्चे ने जवाब दिया जिसका मफहूम ये था कि अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफाए कराम तो खुदा की राह में खर्च करने का हुक्म देते हैं, इसलिए ये रकम चंदा बकरीद में दे रहा हूँ। ये है अहमदी बच्चों की तरबियत। जिस जमात के बच्चों की ये सोच हो और इस तरह तरबियत हो, उसको ये मुखालफीन अहमदियत क्या नुकसान पहुँचा सकते हैं? मुखालफीन चाहे जितना भी ज़ोर लगा लें, लेकिन ये जमात खुदा ताला ने अपने दीन को दुनिया में फैलाने के लिए कायम फरमाई है, इसलिए हर मौके पर खुदा ताला ही संभालता है और मदद फरमाता है, और एक नस्ल के बाद दूसरी नस्ल के दिल में इसकी मोहब्बत और इसके मकासद की तकमील की तड़प पैदा करता चला जाता है। तंजानिया के अमीर साहब लिखते हैं, हमसाया मुल्क मलावी की मंगोची जमात से मौलम लिखते हैं कि एक दोस्त इब्राहिम साहब गोश्त का कारोबार करते थे, करते हैं, उन्होंने इस साल चंदा वकफीद के लिए 5,800 मलावियन क्वाचा वादा किया। दौरान साल थोड़ा थोड़ा अदा करते रहे, दिसंबर तक कुछ हिस्सा अदा करना बाकी था, लेकिन मुल्की हालात की वजह से कारोबार बंद हो गया। उन्होंने उधार लेकर वादा मुकम्मल कर दिया। एक हफ्ते के बाद उन्होंने काम दोबारा शुरू करने के लिए एक बकरी ख़रीदी ताकि उसका गोश्त बेच कर सकें, और चंद दिनों में इतनी बरकत पड़ी कि इनका तमाम कर्ज अदा हो गया। तो गरीब लोग भी जिस तवक्कुल और कुर्बानी के जज्बे से चंदा देते हैं, अल्लाह ताला भी फजल फरमा देता है। अब हालात तो वैसे ही थे मुल्क के और हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने उनके हालात बदल दिए। मलावी की जमात मुआला के मौलम कहते हैं, एक बेवा खातून है जमात में हमारी, मटिम्बा साहिबा, हर साल अपनी हसीद के मुताबिक चंदा अदा करती हैं। इस साल वकीद के लिए कुछ रकम का वादा किया और दौरान साल ही दीगर ख्वातीन से पहले मुकम्मल अदायगी करने की तौफीक भी हासिल की। जिस दिन अदायगी मुकम्मल की, उसी रात ख्वाब में देखा कि उन्हें बताया जा रहा है कि आज से तुम्हारे कामों में खुदा मदद करेगा। चुनाचे अगले दिन वो मौलम साहब के पास आईं और चंदा वकीद में जायद अदायगी कर दी। वो कहती हैं कि चंदे की बरकत से खुदा ताला मेरी फसल में बहुत इजाफा फरमा देता है, और अब तो मुझे उसने खुद ही कह दिया तुम्हारी मदद करेगा खुदा ताला। किस तरह बाज़ दफ़ा अल्लाह ताला फौरी तौर पर ईमान में तरक्की को सामान भी पैदा फरमा देता है। अल्बानिया के मुबल्लिग लिखते हैं, कि नौमाई इनके बारे में एक दोस्त हैं माइकलिस बेया साहब, 3 साल कबल उन्होंने बैत की थी, सेक्रेटरी तबलीग भी हैं जमात के, बहुत फाल खादम हैं। एक दिन मौसूफ़ ने अपने साथ एक डब्बा लेकर आए जो पैसों से भरा हुआ था। उन्होंने बताया कि उन्होंने एक माह से ये डब्बा अपनी गाड़ी में इसलिए से रखा हुआ था कि जितनी बचत होती जाएगी वो इसमें जमात के चंदे के लिए डालते जाएँगे। चुनाचे पहली दफ़ा जब भरा हुआ डब्बा लेकर आए तो एक हिस्सा अपने 4 माह के बेटे ब्यावरन भैया की जानब से तरीके जदीद और वकीद में दिया, और बाकी अपनी तरफ से तरीके जदीद और वकीद में और लाजमी चंदा जात में अदा किया। इसके बाद से हर माह पैसों का डब्बा भर कर लाते हैं, और वकीद के मौके पर दिसंबर के आखिर में आखिरी जुमा पर भी उनकी इस अपनी इस्ताद के मुताबिक काफ़ी बड़ी रकम की माली कुर्बानी इन्होंने की है। अहमदी होने के बाद एक जोश पैदा होता है कुर्बानी का, इसलिए कि नज़ारे देखते हैं अल्लाह ताला के फसलों के। यूके से चीन के सदर जमात कहते हैं कि हमारे टारगेट में काफ़ी कमी थी, मैं इस हवाले से तहज्जुद में उठकर दुआ करता था। एक दिन मेरी एलिया ने बताया कि फ़लाँ शख्स जो है ये फ़लाँ फैमिली, उनको अगर कहोगे तो मज़ीद तुम्हें अदायगी हो जाएगी। चुनाचे उनसे रब्ता किया गया तो उस फैमिली ने कहा कि हमारा नाम ज़ाहिर न करना, और 1,000 पाउंड की अदायगी कर दी।
اس کے علاوہ 1,000 pounds اپنے دونوں بچوں کی طرف سے ادا کیے. پھر کہا کہ اگر اس کے علاوہ بھی آپ کو ضرورت ہو تو بھی بتائیں. یو کے سے ہی سیکرٹری وقف دین ہیں لجنہ اسلام آباد کی, کہتی ہیں یونیورسٹی سے گریجویشن کرنے کے بعد سے بچوں کی پرورش میں مصروف تھی, اب میرے بچے 5 and 8 years کے ہو چکے ہیں, تمام چندے خامد کی آمد سے ہی ہوتے تھے, ادا ہوتے تھے. میرے اپنے اکاؤنٹ میں صرف بچوں کے چائلڈ بینیفٹ آتے تھے. میں خیال کرتی تھی کہ جتنا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کر لوں اسے حقیقی مالی قربانی نہیں کہہ سکتی. چنانچہ میں نے اس سال ستمبر میں اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے چندہ جات کے لیے اسٹینڈنگ آرڈر کے ذریعے چندہ وصیت اور تاریخ جدید اور خرید کے علاوہ اپنی دادی اور چچا کی طرف سے بھی چندے ادا کرنے شروع کر دیے. ماہانہ اقساط اتنی مقرر کی کہ واقعتاً میری آمد کے مطابق حقیقی قربانی ہو. اسی ماہ میں نے بچوں کے اسکول میں بطور ٹیچر اسسٹنٹ کی جاب درخواست جمع کروا دی. آگے مزید کام کرنے کے لیے کچھ تجربہ حاصل کر لوں, لیکن کامیابی کوئی امید نہیں تھی. کہتے ہیں کہ جس دن میرے اکاؤنٹ سے پہلی چندے کی رقم کی ادائیگی ہوئی ہے, اس سے اگلے روز مجھے اسکول سے انٹرویو کی کال آئی. جب اکاؤنٹ سے دوسری ادائیگی ہوئی تو مجھے اسسٹنٹ ٹیچر کی بجائے اسکول والوں نے ایک اور اہم رول ادا کر دے دیا, جس سے میری آمد 10 times بڑھ گئی, جس سے مجھے یقین ہو گیا کہ صرف اللہ تعالیٰ کی راہ میں مالی قربانی کا نتیجہ ہے. جرمنی سے مبلغ ہیں فرحات صاحب, کہتے ہیں ایک لوکل عمارت ویز باطن کے خادم نے بتایا کہ وہ تحریک جدید کا چندہ ادا کر چکے تھے, بلکہ جو رقم وقف جدید میں ادا کرنی تھی وہ بھی اضافی چندہ میں تحریک جدید میں ادا کر دی تھی. اسی مہینے ٹیکس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے خط آ گیا کہ آپ کے ذمہ 800 euros ہیں جو آپ نے ادا کرنے ہیں, لیکن اس کے باوجود کہتے ہیں میں نے ہمت کر کے وقف جدید کا چندہ ادا کر دیا کہ ٹھیک ہے ٹیکس بھی دے دیں گے قرض لے کے. اس کے چند ہفتوں بعد ہی ٹیکس ڈپارٹمنٹ والوں کا خط آیا کہ ہم نے دوبارہ آپ کے کاغذات کا جائزہ لیا ہے, آپ کے ذمہ کوئی رقم نہیں ہے, بلکہ ہم نے آپ کو 4,400 euros واپس کرنے ہیں. اور کچھ دن کے بعد ہی کہتے ہیں میری گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, نقصان ہوا, کسی نے نقصان کر دیا, اس کے بھی مجھے 4,700 euros مل گئے. اس طرح تھوڑی سی ہمت کر کے میں نے چندہ میں جو اضافہ کیا تھا ادائیگی کی تھی, اللہ تعالیٰ نے اس کی ادائیگی کے سامان پیدا کر دیا. اب اس کو چاہے کوئی اتفاق کہے, لیکن ایک مومن جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے خاص فضل کر دی جائے. کینیڈا کی صدر لجنہ کہتی ہیں, ایک بہن بیان کرتی ہیں کہ 3 years پہلے ان کے خاوند اپنی تعلیم میں مصروف تھے, نوکری کے ساتھ باہر کی تمام ذمہ داری ان پر آن پڑی, استقاعت دینے والی روٹین نے انہیں مزمحل کر دیا, وہ بیمار رہنے لگیں. اسی دوران جب وقف جدید تحریک جدید کے وعدوں کا ٹائم آیا تو انہوں نے اپنی آمدنی سے 2 times وعدہ لکھوا دیا. کچھ عرصہ کے بعد ان کی جاب ختم ہو گئی, شدید تنگ دستی کا شکار ہو گئیں, کریڈٹ کارڈ سے اخراجات پورے کرنے لگیں. سال کے آخر میں جب چندے ادا کرنے کا وقت آیا تو بحالت مجبوری اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہوئے انہوں نے کریڈٹ کارڈ سے ہی چندوں کی ادائیگی بھی کر دی. خدا تعالیٰ نے عجیب قدرت دکھائی کہ انہی دنوں میں انہیں بینک سے معلوم ہوا کہ ان کی کریڈٹ پروٹیکشن انشورنس ہے, اور اگر جاب چلی گئی ہے تو اس کے لیے درخواست دے سکتے ہیں. اس طرح ان کے کریڈٹ کارڈ کی تمام ادائیگی کا بندوبست ہو گیا, اور ساتھ ہی انہیں نئی نوکری بھی مل گئی جو پہلی نوکری سے زیادہ بہتر تھی. مالی حالات بہتر ہونے لگے, انہوں نے پہلے سے بڑھ کر لازمی چندوں کی ادائیگی کی, توائی وعدہ جات کو بڑھا دیا, اور اسی دوران ان کے خاوند کی بھی تعلیم مکمل ہو گئی, ان کو بھی اچھی جاب مل گئی. انہوں نے اپنی جاب چھوڑ دی اور خاوند کی جاب سے ہی گزارا ہونے لگا. اب انڈونیشیا کے مبلغ لکھتے ہیں کہ امین صاحب, ان کے اہل خانہ ہمیشہ خواہش ہوتی تھی کہ رمضان کے مہینے میں اپنے وقف اور طریقے کے چندے ادا کر دیں. اس سال آمدنی کم تھی, وعدہ پورا کرنا بظاہر ناممکن تھا. کہتے ہیں مبلغ صاحب لکھتے ہیں کہ میں نے رمضان کے مہینے میں روضے کے ساتھ انہیں خود دیکھا ہے کہ روزانہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ پہاڑی علاقے میں 4 kilometers کا سفر طے کر کے اپنے کینڈل نٹ کے کھیت میں جاتے تاکہ اس کے ذریعے سے اپنے وعدہ جات
پورے کر سکیں, کیونکہ انہوں نے رمضان کے اندر ہی اپنے 200,000 کا وعدہ پورا کر دیا اور اتنی رقم بغیر سخت جد و جہد کے اکٹھی کرنا ممکن نہ تھا ان کے لیے. کہ والد صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو کیا چیز مجبور کرتی ہے کہ آپ روزے کے ساتھ اتنی مشقت کرتے ہیں. اس پر یہ کہنے لگے کہ میں اور میرے اہل خانہ صرف خلیفہ وقت کے احکامات پر عمل کر کے خدا تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہیں. بکینا فاسو کی کایا کی ایک جماعت ہے, وہاں کے دوست ہیں نیامپا صاحب, 10 سال ہو گئے عرصہ ہو چکا ہے بیعت کو ان کو, لیکن چندوں کی ادائیگی میں کمزور تھے, گھر میں اکثر بیماری اور تنگی کے حالات رہتے تھے. کچھ عرصہ سے انہوں نے چند جات خاص طور پر طریقے دی اور فی دن میں ادائیگی باقاعد کرنی شروع کر دی باقاعدگی سے, جس کی وجہ سے نہ صرف اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کے ہاں تنگی جاتی رہی بلکہ بیماریاں تھیں ان سے بھی اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرمائی, اور اس سال انہوں نے بڑھ چڑھ کر وقفے جدید میں حصہ لیا, اور جو لوگ انہیں کام نہیں دیتے تھے وہ خود چل کر ان کے پاس کانٹریکٹ کرنے آئے اور کام دیا. ادریس صاحب کہتے ہیں کہ اللہ کا فضل ہی ہے کہ اس نے وقفے جدید کے ذریعے سے مال بڑھانے کا سبب عطا فرمایا. تو یہ ہیں اللہ تعالیٰ کے قرض کو بڑھا کر واپس دینے کے لیے کے انداز. یہ چند واقعات میں نے بیان کیے ہیں, بے شمار واقعات ہوتے ہیں ایسے. اللہ تعالیٰ ہمیشہ جماعت کے افراد کے ساتھ ایسا سلوک رکھے اور وہ اخلاص و وفا سے قربانیاں بھی دیتے رہیں اور اپنے فضل کے اللہ تعالیٰ نظارے بھی دکھاتا رہے. اب میں بقرہ عید کے نئے سال کا اعلان کرتے ہوئے گزرے ہوئے سال کے کچھ اعداد و شمار پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ کے فضل سے 63واں سال 31 دسمبر 2020 کو ختم ہوا اور 64واں سال 1 جنوری سے شروع ہو گیا. اللہ کے فضل سے اس سال کے دوران میں 1,05,30,000 پاؤنڈ کی قربانی پیش کرنے کی جماعت کو توفیق ملی. یہ وصولی جو ہے گزشتہ سال سے 8,87,000 پاؤنڈ زیادہ ہے الحمدللہ. اب یہ کسی انسانی کوشش کا نتیجہ نہیں ہو سکتی, یہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے. اس سال بھی برطانیہ دنیا کی جماعتوں مجموعی وصولی کے لحاظ سے اول ہے, کافی اضافہ کیا ہے انہوں نے اللہ کے فضل سے. لجنہ حمایلہ جو ہے برطانیہ کی, یہ اللہ کے فضل سے بڑی محنت سے کام کرتی ہے. اس دفعہ لگتا ہے کہ جو اضافہ ہوا ہے جس بڑی تعداد میں, اس سال لگتا ہے کہ مردوں نے بھی لجنہ کی طرح محنت کی ہے. دوسرے نمبر پر جرمنی ہے, گو انہوں نے بھی بڑا اضافہ کیا ہے لیکن ابھی برطانیہ ان سے بہت آگے ہے. پاکستان کی تو کرنسی کی وجہ سے بہت پیچھے جماعتوں میں چلا گیا ہے, گو تیسرا نمبر ہی ہے. لیکن بہرحال مجموعی طور پر ملکی کرنسی کے لحاظ سے یہاں بھی ترقی ہے اور قربانی کر رہے ہیں لوگ. پاکستان میں تو جان کی قربانی بھی دی جا رہی ہے, مال کی قربانی بھی دی جا رہی ہے, ذہنی قربانی ٹارچر مستقل ان کو مل رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے. کینیڈا چوتھے نمبر پہ ہے, پھر امریکہ ہے, پھر بھارت ہے, پھر آسٹریلیا ہے, پھر مڈل ایسٹ کی جماعت ہے, پھر انڈونیشیا ہے, پھر گھانا ہے. گھانا بھی افریقن ملکوں میں, گھانا بھی اب بڑے ملکوں کے مقابلے میں پھر اس میں آ گیا پہلے 10 جماعتوں میں. فیکس ادائیگی کے لحاظ سے امریکہ نمبر ایک ہے, پھر سوئٹزرلینڈ ہے, پھر برطانیہ ہے. افریقہ میں مجموعی وصولی کے لحاظ سے گھانا نمبر ایک ہے, پھر نمبر دو موریشس ہے, پھر نائجیریا, پھر بکینا فاسو, پھر تنزانیہ, سیرالیون, گیمبیا, کینیا, مالی, بنین. شاملین کی تعداد جو ہے ان کی 14,52,000 ہے. مجموعی وصولی کے لحاظ سے برطانیہ کی 10 بڑی جماعتیں, فارنہم نمبر ایک پہ, پھر اسلام آباد نمبر دو, ووسٹر پارک نمبر تین, پٹنی نمبر چار, برمنگم ساؤتھ, پانچ جلنگم,
6 ساؤتھ چیم 7 مسجد فضل 8 برمنگم ویسٹ 9 اور نیو مالڈن 10 مجموعی وصولی کے لحاظ سے پہلی پانچ ریجن جو ہیں نمبر 1 پہ بیت الفتو پھر مسجد فضل پھر اسلام آباد پھر مڈ لینڈس پھر بیت الاحسان دفتر اطفال کے لحاظ سے پہلی 10 جماعتوں میں فارنہم نمبر 1 پھر اسلام آباد نمبر 2 پھر روہمپٹن ویل بیت الفتو پھر مچم پارک گلاسکو چیم گلفرڈ ووسٹر پارک برمنگم ساؤتھ چھوٹی جماعتوں میں مجموعی وصولی کے لحاظ سے 10 جماعتیں لیمنگٹن سپا سپین ویلی بورنموتھ برٹن اپ آن ٹرینٹ پیٹربرا کاونٹری ایڈنبرا کیتھلے سوانزی جرمنی کی پانچ لوکل عمارات ہیمبرگ نمبر 1 پہ پھر فرانکفرٹ پھر ویز بادن پھر گراس گراو پھر ڈیٹسن باخ چندہ بالغان مقفید عید میں پہلی 10 جماعتیں جرمنی کی روڈر مارک پھر نوئس پھر نیدا پھر مہدی آباد پھر مائنز کوپلنز ہناؤ لانگن فلرسائم بینزہائم پینیبرگ دفتر اطفال میں پہلی پانچ ریجنز ہیسن زودوسٹ ہیسن میٹے رائن لینڈ فالز ویسٹ فالن ٹاؤنس پاکستان کی پہلی 3 جماعتیں نمبر 1 لاہور نمبر 2 رواں نمبر 3 کراچی چندہ بالغان میں اضلاع کی پوزیشن یہ اسلام آباد نمبر 1 نمبر 2 راولپنڈی نمبر 3 سرگودا پھر گجرات گجرانوالا عمر کوٹ حیدرآباد پشاور میرپور خاص ڈیرہ غازی خان مجموعی وصولی کے لحاظ سے پہلی 10 جماعتیں ڈیفینس لاہور اسلام آباد شہر ٹاؤن شپ لاہور کلفٹن کراچی دار الذکر لاہور گلشن آباد کراچی سمن آباد عزیز آباد کراچی راولپنڈی شہر علامہ اقبال ٹاؤن لاہور دفتر اطفال میں پاکستان کی 3 بڑی جماعتوں میں اول لاہور پھر دوم کراچی پھر سوم روا دفتر اطفال میں اضلاع کی پوزیشن یہ ہے کہ اسلام آباد گجرانوالا پھر سرگودا پھر شیخو پورہ فیصل آباد ڈیرہ غازی خان گجرات پھر عمر کوٹ پھر ناروال پھر بھاول نگر کینیڈا کی عمارتیں جو ہیں نمبر 1 پہ وان پھر پیس ولیج پھر وینکوور پھر برامپٹن ویسٹ پھر ٹورنٹو ویسٹ کینیڈا کی 10 بڑی جماعتیں بریڈفورڈ برہم ملٹن ایسٹ ایڈمنٹن ویسٹ ونڈسر ملٹن ویسٹ ریجائنا اوٹاوا ویسٹ ایڈری ایبٹس فورڈ اطفال کی نمایاں عمارتیں وان نمبر 1 پہ پھر ٹورنٹو ویسٹ پھر پیس ولیج پھر کیلگری پھر برامپٹن ویسٹ جماعتیں جو ہیں اطفال میں بریڈفورڈ نمبر 1 پھر ڈرہم پھر ملٹن ویسٹ لندن ہیملٹن ماؤنٹن وصولی کے لحاظ سے امریکہ کی 10 جماعتیں جو ہیں میری لینڈ پھر لاس اینجلس پھر سیاٹل پھر سلیکون ویلی پھر بوسٹن پھر آسٹن اوشکوش سیراکوس روچسٹر منیسوٹا دفتر اطفال کے لحاظ سے 10 جماعتیں میری لینڈ لاس اینجلس سیاٹل اورلینڈو سلیکون ویلی آسٹن اوشکوش منیسوٹا لاس ویگس فشبرگ بھارت کی جماعتیں صوبہ جات جو ہیں نمبر 1 کیرالا پھر تامل ناڈو پھر جموں کشمیر پھر تلنگانہ کرناٹکا اڑیسہ پنجاب ویسٹ بنگال دہلی اتر پردیش جماعتیں جو ہیں کوئمبٹور پھر قادیان پھر پاٹھا پریام حیدرآباد کلکتہ منگلور کالیکٹ کنور ٹاؤن رشی نگر کیرانگ آسٹریلیا کی 10 جماعتیں جو ہیں میلبرن لانگ وارن کاسل ہل مارسٹن پارک میلبرن بیروک ایڈلیڈ ساؤتھ ماؤنٹ رویٹ پیزت پینرتھ پرتھ لوگن ایسٹ بلیک ٹاؤن بالغان میں آسٹریلیا کی جماعتیں میلبرن لانگ وارن کاسل ہل مارسٹن پارک میلبرن پارک پینرتھ ماؤنٹ ڈیوریٹ بلیک ٹاؤن ایڈلیڈ ساؤتھ پرتھ اور کینبرا اطفال میں
آسٹریلیا کی جماعتیں میلبرن لانگ ایڈلیڈ میلبرن بیروک مانڈریٹ لوگن ایسٹ پینریتھ کاسل ہل میلبرن ایسٹ پرتھ اور ایڈلیڈ ویسٹ. اللہ تعالیٰ ان سب قربانی کرنے والوں کو کے اموال و نفوس میں بے انتہا برکت عطا فرمائے, ان کی روحانی ترقی بھی عطا فرمائے, اور حقوق اللہ اور حقوق العباد ادا کرنے والے ہوں یہ لوگ. دنوں میں دوبارہ جیسا کہ میں تحریک کر رہا ہوں پاکستان کے امجیوں کے لیے بھی خاص طور پہ دعا کریں, اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات کو دور فرمائے, ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, مخالفین کے ہاتھوں کو ان تک پہنچنے سے روکے, اور جنہیں مخالفین کی اصلاح نہیں ہونی ہے اللہ تعالیٰ ان کی پکڑ کے سامان کرے. اسیران کی جلد رہائی کی بھی سامان پیدا فرمایا جس میں الجزائر کے اسیران بھی شامل ہیں. اسیران میں مخالفت الجزائر میں مخالفت ہے کافی, ان کے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو بھی سکون کے سامان پیدا فرمائے. خاص طور پہ دعاؤں نوافل اور صدقات پہ زور دیں. پاکستان کے مجموعی عمومی لحاظ سے حالات بھی امن کے لحاظ سے بھی ٹھیک نہیں ہیں, ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ امن کے حالات وہاں پیدا کرے, اور ایک دوسرے کی گردنیں کاٹنے پہ جو لگے ہوئے ہیں اور دہشت گردی اور فتنہ اور فساد جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو جلد ختم کرنے کے سامان پیدا فرمائے. وہاں کی انتظامیہ اور حکومت کو بھی عقل دے کہ وہ حقیقی رنگ میں عوام کی خدمت کرنے والے ہوں اور انصاف سے کام لینے والے ہوں. اسی طرح دنیا کے عمومی حالات کے بارے میں بھی دعا کریں جو بہت تیزی سے بگڑ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سب انسانیت پر رحم فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.